السلام علیکم ناظرین، خبر شامل کر رہے ہیں ٹنڈو آدم سے۔ ٹنڈو آدم کی سیاسی و سماجی شخصیت حاجی محمد صدیق شیخ کے فرزند معین شیخ کی شادی کی تقریب میں سیاسی و سماجی صحافی و شہریوں اور شیخ برادری کی شرکت۔ تفصیلات کے مطابق حاجی محمد صدیق شیخ کے بیٹے اور مہران پریس کلب ٹنڈو آدم کے پریس سیکرٹری معین شیخ کے ولیمہ کی تقریب الجنت بینکٹ ٹنڈو الایا روڈ پر منعقد ہوئی، جس میں بڑی تعداد میں کراچی، حیدرآباد اور ٹنڈو آدم سے شیخ برادری کے 200 احباب، سیاسی و سماجی شخصیت کے علاوہ ٹنڈو آدم مہران پریس کلب کے صدر حاجی محمد یاسر بھٹی، عابد آرائی، آصف انصاری، محمد سہیل شاہ، رانا مرسلی، رضوان علی بھٹی، رائے سہیل خل، عابد علوی، ظفر علی، نادر علی راجپوت، اویش شیخ، حسان رضا اور علی بھولو نے شرکت کی۔ تمام آنے والے مہمانوں کا حاجی صدیق شیخ نے تہ دل سے شکریہ ادا کیا۔